الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التوبة يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون وقال عز وجل كما ورد في سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال عز وجل كما ورد في سورة المائدة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال جل وعلا كما ورد في سورة الأحزاب لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارزقنا اتباع نبيك محمد وصل عليه وسلم آمين يا رب العالمين معزز حاضرين والمحترم خواتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر گفتگو کا آغاز سورہ فاتحہ سے بہت سے حضرات کے لیے یہ حیرت کا باعث بنا ہوگا لیکن یہ میری آج کی گفتگو کے لیے پہلی تمہید ہے کہ پہلے یہ معین کیا جائے کہ انسان کی اصل ضرورت کیا ہے انسان سب سے بڑھ کر کس شے کا محتاج ہے اب آپ کو معلوم ہے کہ سورہ فاتحہ ام القرآن ہے پورے قرآن مجید کے لیے بمنزلہ نباچہ بمنزلہ خلاصہ یہی الصلاۃ ہے ہماری نماز کا جزو لازم جامع ترین دعا ہے عظیم ترین دعا ہے لیکن ذرا اس کا تجزیہ کیجئے اس کے پہلے حصے میں جیسے کہ ایک حدیث قدسی میں آیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے مسلم شریف میں اللہ فرماتا ہے قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین یہ سورہ فاتحہ دو نصف نصف حصوں میں منقسم ہے پہلے میں اللہ کی حمد ہے ثنا ہے تمجید ہے دوسرے میں ایک استدعا ہے ایک درخواست ہے اب آپ غور کیجئے کہ جو شخص یہ درخواست پیش کر رہا ہے جو استدعا کر رہا ہے وہ کون ہے وہ جانتا ہے اللہ کو ایمان اس کا اللہ پر ہے تبھی تو کہہ رہا ہے الحمدللہ رب العالمین وہ جانتا ہے کہ وہی اللہ تمام جہانوں کا پروردگار اور مالک اور خالق اور حاکم وہ جانتا ہے کہ کل حمد کل ثنا کل شکر کل تعریف اس کا سزاوار حقیقی صرف وہ ہے وہ جانتا ہے کہ وہ رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے اس کا ایمان ہے
کہ ایک جزا و سزا کے فیصلے کا دن آ کر رہے گا, اور وہ جانتا ہے کہ اس روز اختیار مطلق اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. پھر وہ جانتا ہے کہ میرے لیے صحیح طرز کیا ہے, اللہ کی بندگی, اللہ کی پرستش, وعدہ کرتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین. سوال یہ ہے کہ جب یہ ساری ہدایت اسے حاصل ہے تو اب وہ اور کون سی ہدایت کا طلبگار ہے؟ یہ ہے وہ نقطہ جو سورہ فاتحہ کا تجزیہ کرتے ہوئے سامنے آنا چاہیے. جب کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, ہماری ہدایت فرما, رہنمائی فرما سیدھے راستے کی طرف, اس سے مراد کیا؟ یہ ذہن میں رکھیے کہ جو میں نے ابھی ایک شخص کا نقشہ کھینچا ہے یہ کوئی تھیوریٹیکل بات نہیں ہے. ایسے لوگ دنیا میں ہمیشہ موجود رہے. قرآن حکیم میں ایک بڑی مثال حضرت لقمان کی ہے. وہ نہ نبی تھے, نہ رسول تھے, نہ کسی نبی کے امتی تھے. ان تمام حقائق تک اپنی فطرت سلیمہ کی روشنی اور رہنمائی میں اپنے عقل سلیم سے کام لیتے ہوئے وہ پہنچ گئے. ایک پورا رکوع ہے سورہ لقمان کے اندر, ایک پوری سورت ہے ان کے نام سے موصوف سورہ لقمان, اس میں ان تمام حقائق تک وہ پہنچ چکے ہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شک عین واقع پر اس وقت ایسے لوگ موجود تھے, مکے میں متعدد لوگ تھے. ورقا ابن نوفل کہاں سے تھے؟ مکے کے لوگ تھے. شرک کے انتہائی گھٹا ٹوپ اندھیروں کے اندر پیدا ہونے والا شخص اسی عقل سلیم اور فطرت سلیمہ کی روشنی میں کہاں پہنچا؟ اپنے شرک سے تائب ہو کر شام گیا. اس وقت کا اسلام, حضور کی بعثت سے پہلے کا اسلام کیا تھا؟ عیسائیت. تو وہ ایمان لاتا ہے حضرت عیسیٰ پر, پھر بہت بڑا عالم بن کر آتا ہے. کانا یکتم التوراۃ بالعبرانیہ, مکہ میں جہاں عربی لکھنے پڑھنے والے گنتی کے لوگ ہوں گے وہاں وہ عبرانی زبان کے عالم تھے اور عبرانی میں تورات لکھا کرتے تھے. وہ بھی مثال اسی کی ہے. اصل میں یہی کیٹیگری ہے جس کو قرآن کہتا ہے صدیقین, یہ لوگ موجود ہوتے دنیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو بہنوئی تھے, حضرت سعید ابن زید ابن عمر ابن نفیل, تو حضرت زید جو والد تھے ان کے, وہ اسی طرح کے آدمی تھے, موحد تھے, ان حقائق تک آ چکے تھے. اب وہ کعبے کا پردہ پکڑ پکڑ کر کہتے ہیں اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں, کیسے کروں یہ مجھے معلوم نہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی اسی مقام پر پہنچے ہوئے تھے. تبھی تو جیسے ہی حضور نے اپنی دعوت پیش کی ایک لحظے کا توقف کیے بغیر ایمان لیا. کیوں؟ کوئی دلیل مانگتے, کوئی وضاحت طلب کرتے؟ کچھ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جس بات کی دعوت محمد دے رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو ان کے اپنے دل میں آ چکی تھی, پہلے ہی آ چکی تھی. ان کی کیفیت تو یہ تھی کہ دیکھنا تخلیق کی لذت کے جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا. تو اصل میں یوں سمجھئے میری بات, آج قرآن کے اصل مخاطب صدیقین ہیں, باقی جو لوگ ہیں وہ ان کے تابعین ہیں. والذین تبعوہم بإحسان, السابقون الاولون کون تھے؟ ظاہر ہے کہ اگر زید ابن عمرو بن نفیل کو وقت مل گیا ہوتا, حضور کی بعثت کا زمانہ انہیں مل جاتا, تو کیا فوراً حضرت ابو بکر صدیق کی طرح ایمان نہ لے آتے؟ ورقا ابن نوفل نے تصدیق کی ہے اگر کہ انہیں ہم صحابی نہیں مانتے. کیوں؟ یہ ابھی اس وقت کا معاملہ ہوا جب کہ ابھی آپ کو رسالت کا اور تبلیغ کا حکم نہیں ہوا تھا, لہذا آپ پر ایمان لانے کا سوال پیدا نہیں ہوتا تھا. ہاں یہ تصدیق کر دی تھی کہ یہ وہی ناموس ہے جو عیسیٰ اور موسیٰ پر اترا ہے, وہی آپ پر ہے, اور کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جبکہ آپ کی قوم آپ کو شہر سے نکالے گی اور میں آپ کی مدد کر سکوں. اور حضور حیران ہوئے, ابا مخرج دیا ہوں, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ بلکہ میری یہ قوم مجھے یہاں سے نکال دے گی, یہ تو مجھ سے انتہائی محبت کرتی ہے, میرا احترام کرتی ہے, مجھے صادق الامین کا خطاب اس نے دیا.
تو یہ سمجھ لیجئے کہ السابقون الاولون اور الصدیقین، یہ جیسے سورہ فاتحہ میں ایک صدیق کھڑا ہوا ہے اور مانگ رہا ہے، سب مان رہا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط